मैं तुम्हें पूरी तरह बेबस करके मारना चाहता हूँ। ग्राहम की आंखों में खून उतर आया और वो किसी बिखरे हुए सांड की तरह मेरी तरफ बढ़ा। लाशऊरी तौर पर वो मुझसे खौफजदा हो चुका था। उसका मेरी तरफ बढ़ने का अंदाज ऐसा था कि मैं उससे खौफजदा हो जाऊं। शायद उसे मुझसे शिकस्त खा जाने का खौफ था और लाशऊरी तौर पर इस बात का ख्वाहिशमंद था कि मैं खुद ही खौफजदा होकर इस मुकाबले से दस्तबरदार हो जाऊं। लेकिन जाहिर है उसकी ये ख्वाहिश पूरी नहीं हो सकती थी। मैं अपनी जगह संभल कर खड़ा हो गया। उसका और मेरा कोई जोड़ नहीं था, लेकिन मैं पूरी संजीदगी से मुकाबला करना चाहता था। जो लोग हरीफ को कमजोर या कमतर समझने की गलती करते हैं वो उमूमन खसारे में ही रहते हैं। मेरे करीब आकर ग्राहम रुक गया और उसने अपना हाथ मेरी तरफ बढ़ाया। गोया वो मुकाबला शुरू होने से कबल रिवायती अंदाज में मुझसे हाथ मिलाना चाह रहा था। मुझे मालूम था कि ये भी एक फरेब है। हाथ मिलाने की आड़ में वो धोखे से मुझ पर हमला करता। ये कोई रिवायती मुकाबला तो नहीं था, बल्कि इंतहाई गैर रिवायती और गैर जरूरी मुकाबला था, जिसमें मद्दे मुकाबिल के हाथ में हाथ देना हमाकत था। मैंने उसकी तरफ यूं हाथ बढ़ाया जैसे उससे हाथ मिलाना मकसूद हो, लेकिन हाथ मिलाने की बजाय मैंने बड़ी फुर्ती से उसके चेहरे पर तमाचा मारा और उससे दूर हटता चला गया। ग्राहम तकरीबन पागल हो गया और पलटकर मुझ पर झपट पड़ा। मैं उससे खासे फासले पर था, इसलिए उसे झुकाई देकर बचने में मुझे जरा भी दिक्कत नहीं हुई। ग्राहम मुंह के बल एक सोफे पर गिरा था और मैंने बड़ी फुर्ती से उसकी पुश्त पर एक लात जमा दी थी। उठो ग्राहम, मैंने पुरसुकून आवाज में कहा। तुम समझ रहे थे कि मैं रिवॉल्वर के बल पर तुम्हें गिरफ्तार करूंगा, लेकिन अब मैं तुम्हें कोई हथियार इस्तेमाल किए बगैर गिरफ्तार करके दिखाऊंगा। उठो, अभी तो तुम में बहुत दम होगा। ग्राहम ने उठने में बड़ी तेजी का मुजाहरा किया। गुस्से के मारे उसका हुलिया बिगड़ा हुआ था। इस बार वो कराटे फाइटर्स के से अंदाज में मेरी तरफ बढ़ रहा था और मैं उसे निमटने के लिए पूरी तरह तैयार था। मैंने अपने लिए हिकमत अमली वज़ा कर ली थी। सब कुछ उस पर मुनहसर था। अगर वो मुझ पर किक आजमाने की कोशिश करता और मैं इसका तोड़ और इस तरह से करता, और अगर वो हाथ से हमला करता तो मैं दूसरा हरबा आजमाता। मुझे तवक्को थी कि वो मुझ पर किक आजमाएगा। कराटे फाइटर्स उमूमन हरीफ से दूर रहकर उस पर हमला करना पसंद करते हैं और इसके लिए किक बेहतरीन होती है। इस मामले में ग्राहम के हौसले की दाद देनी पड़ती है कि उसने मेरी गर्दन पर खड़ी हथेली का वार करने की कोशिश की। मेरी जगह कोई और होता तो यकीनन मार खा गया होता। शायद ये उसका मखसूस हरबा था। हरीफ पर गैर मुतवक्के जाविये से हमला किया जाए तो उसका मार खा जाना लाजमी हो जाता है, लेकिन ये भी ग्राहम की बदकिस्मती ही थी कि उसके मुकाबले पर कोई आम आदमी नहीं था। मास्टर ली क्वान का शागिर्द था, जिसकी तरबियत कितनी ही नामुकम्मल सही मगर थी जरूर। मैं किक की तवक्को कर रहा था मगर मेरी तरफ उसका हाथ आया। वो एक ही वार में मेरी गर्दन की हड्डी तोड़कर खेल खत्म कर देना चाहता था। मैंने इंतहाई फुर्ती से खुद को संभाला और अपना सर आगे की तरफ झुका दिया। हदफ इतना नीचे हो चुका था कि अब उसका हाथ मेरे सर के ऊपर से गुजरना लाजमी हो गया था। जिस तरीके से मैंने खुद को बचाया था वो इंतहाई गलत था। मामूली से मामूली जोडो कराटे जाने वाला भी इस तरीके को गलत करार दे सकता था, इसलिए कि अगर इस मौका पर ग्राहम अपना घुटना ऊपर उठा देता तो उससे बचने की कोई सूरत नहीं थी। लेकिन सवाल ये था कि क्या मास्टर ली क्वान का शागिर्द अपने मध्य मुकाबिल को इतना मौका दे सकता था। पूरी तरह एक्शन में था। मैंने उसके वार से बचने के लिए सिर्फ सर ही नहीं झुकाया था, बल्कि मेरा दायां हाथ भी हरकत में आ चुका था और जैसे उसका हाथ मेरे सर के ऊपर पहुंचा मैंने उसकी कलाई गिरफ्त में ले ली। ये काम मैंने सिर्फ 2 उंगलियों की मदद से किया था। 2 उंगलियों और अंगूठे ने मिलकर उसकी कलाई के गिर्द एक ऐसा आहनी हल्का बना दिया था जिससे रिहाई आसान नहीं थी। मैंने इस पर भी बस नहीं किया, बल्कि उसकी कलाई पर दबाव डालना शुरू कर दिया जो बदस्तूर मेरे सर के ऊपर थी। ग्राहम इस अचानक उफ्ताद पर बौखला गया था। उसने यकीनन मुझ पर हमला करने के लिए कोई कॉम्बिनेशन तरतीब दिया था, मगर मैंने उसकी पूरी फॉर्मेशन बिगाड़ कर रख दी थी। फॉर्मेशन बिगड़ जाए तो आदमी कहीं का नहीं रहता, उसे असर नो स्टार्ट दरकार होता है। बसूरते दीगर वो औंधी सीधी हरकतें करने लगता है। फिर उसकी जद्दोजहद ऐसी होती है जैसी दलदल में फंस जाने वाला कोई शख्स करता है। जितनी ज्यादा वो जिद्दोजहद करता है उतना ही फंसता चला जाता है। ग्राहम के खिलाफ मुझे ज्यादा जिद्दोजहद नहीं करनी पड़ी। अपना हाथ छुड़ाने के लिए उसके पास कोई रास्ता नहीं था। मेरे बढ़ते हुए दबाव के साथ साथ उसे अपनी पोजीशन तब्दील करना पड़ रही थी और फिर चंद ही सेकंड के अंदर अंदर वो मतलूबा पोजीशन में आ गया। उसका पुश्त की तरफ मुड़ा हुआ हाथ मेरी मजबूत गिरफ्त में था। इस मौका पर मैं उसका हाथ तोड़ भी सकता था और उस पर कोई कारी ज़रब भी लगा सकता था, मगर मैंने इन दोनों में से कोई काम नहीं किया।
اور اچانک اسے زوردار دھکا دیا۔ اس نے بمشکل خود کو سامنے والی دیوار سے ٹکرانے سے بچایا تھا۔ میں نے تمہیں زندہ گرفتار کرنے کا عہد کیا ہے گراہم، اور میں اپنا ہر عہد پورا کرتا ہوں۔ میں نے گراہم سے کہا جو سامنے والی دیوار سے ٹکا ہانپ رہا تھا، اب تم وہاں کھڑے کیا کر رہے ہو؟ آگے بڑھ کر مجھ پر حملہ کیوں نہیں کرتے؟ اپنے الفاظ کی صداقت کیوں ثابت نہیں کرتے؟ تم تو خود کو بڑا شاذور سمجھتے ہو نا؟ تمہارا تعلق تو سفید فام برتر قوم سے ہے، اور میں ایک سیاہ فام کمتر نسل سے تعلق رکھنے والا شخص ہوں۔ تم ایک پیشہ ور قاتل اور تخریب کار ہو، جبکہ میں تم جیسوں کو حقیر حکومات کے عوض تحفظ فراہم کرنے کا کام کرتا ہوں۔ اس اعتبار سے بھی تم ہی برتر ہوئے۔ جب چاہو مجھے قتل کر دو، لیکن معاف کرنا گراہم ڈیئر، برتر وہ نہیں ہوتا جس کے ہاتھ میں ہتھیار ہو۔ برتری کا تعلق ظرف سے ہے، امن پسندی سے ہے، اور جیو اور جینے دو کے اصول سے ہے۔ تم لوگ ہتھیاروں کی دوڑ میں لگے ہوئے ہو۔ خود تو تم نے ہتھیاروں کی انبار لگا دیے ہیں، اور چھوٹے ممالک کو آنکھیں دکھاتے ہو کہ ہتھیار نہ بنائیں۔ ہتھیار تو ہتھیار ہوتا ہے مسٹر گراہم، خواہ بڑے ملک کے پاس ہو یا چھوٹے ملک کے قبضے میں ہو۔ جب بھی اسے استعمال کیا جائے گا یکساں تباہی پھیلائے گا، لیکن یہ باتیں تمہیں کہاں ہضم ہوں گی؟ تم تو برتری کے گمنڈ میں ڈوبی ہوئی قوم سے متعلق شخص ہو۔ تمہاری گمنڈ کا یہ عالم ہے کہ تم بذام خود زندہ گرفتار کیے ہی نہیں جا سکتے۔ میں نے تمہارا یہ گمنڈ چور چور کرنے کا تہیہ کر لیا ہے۔ میری پوری گفتگو کے دوران گراہم نے اپنی جگہ سے ہلنے کی کوشش بھی نہیں کی تھی۔ شاید اس نے میری باتیں دھیان سے سنی بھی نہیں تھی۔ وہ تو مجھ پر قابو پانے کے منصوبے بنا رہا ہوگا، مجھ پر حملہ کرنے کے لیے نئے اور زیادہ مؤثر زاویوں کی تلاش میں مغز سوزی کر رہا ہوگا۔ ڈیوڈ ریان پوری طرح مستعد تھا۔ ولسن نے ابھی تک حرکت کرنے کی کوشش نہیں کی تھی۔ اسے خوب اندازہ ہو گیا تھا کہ میرے اور گراہم کے درمیان دخل اندازی اس کے لیے سراسر خسارے ہی کا سودا ثابت ہوگی۔ میری نظریں گراہم پر جمی ہوئی تھی۔ میں نے محسوس کیا جیسے اس نے دل ہی دل میں کوئی فیصلہ کر لیا ہے۔ میرا اندازہ درست ثابت ہوا۔ گراہم اچانک ہی جھکا تھا، اور اس نے جھک کر اپنے بائیں موزے میں سے کوئی چیز نکال کر پوری قوت سے میری طرف پھینکی۔ کمرے میں گراہم کے اور میرے درمیان ایک چمکدار لکیر سی کھینچ گئی۔ گراہم نے میری طرف خنجر پھینکا تھا، جو میرے کوٹ کی بائیں آستین میں دستے تک پیوست ہو گیا تھا۔ گراہم نے یہ کام اتنی پھرتی سے کیا تھا کہ ڈیوڈ کچھ سمجھ ہی نہیں پایا، ورنہ ضرور دخل اندازی کر بیٹھتا، جو مجھے کسی قیمت پر بھی منظور نہیں تھی۔ ولسن کے چہرے پر بے یقینی کا تاثر تھا، اور گراہم پھٹی پھٹی آنکھوں سے مجھے دیکھ رہا تھا، یوں جیسے اسے نشانہ خطا ہو جانے کا یقین ہی نہ آ رہا ہو۔ میرے ہونٹوں پر مسکراہٹ تھی۔ میں نے بڑے اطمینان سے خنجر اپنی آستین سے نکالا اور گراہم کی طرف اچھال دیا۔ تمہارا نشانہ بہت خراب ہے گراہم۔ خیر کوئی بات نہیں، دوبارہ کوشش کرو۔ چمکدار خنجر گراہم کے پیروں میں پڑا تھا، اور وہ ساکت و سامت کھڑا تھا۔ شاید یہ اس کا آخری داؤ تھا۔ وہ یقینی حربہ تھا جس کے بے خطا ہونے کا اسے کامل یقین تھا۔ مجھ سے مساہلت کر لو، دفتن اس نے برائی ہوئی آواز میں کہا۔ میں تمہارا ہر مطالبہ پورا کرنے کو تیار ہوں، بس اتنا ہی دم خم تھا۔ میں نے مضحکانہ انداز میں کہا، ابھی تو میں نے سٹارٹ بھی نہیں لیا تھا، صرف تمہیں ہی موقع دیا جا رہا تھا۔ مجھے ولسن کی بات مان لینی چاہیے تھی۔ سب کہتے ہیں کہ ولسن مجھ سے زیادہ عقل مند ہے۔ شاید لوگ ٹھیک ہی کہتے ہیں، وہ واقعی مجھ سے زیادہ عقل مند ہے۔ گراہم نے سر جھکا کر کہا، تو پھر اب تمہارا کیا ارادہ ہے؟ میں نے اسے غور سے دیکھتے ہوئے کہا، خود کو گرفتاری کے لیے پیش کر رہے ہو یا نہیں؟ نہیں، اس نے جھٹکے سے سر اٹھاتے ہوئے کہا، میں کہہ چکا ہوں کہ میری زندگی میں تو کوئی مجھے گرفتار نہیں کر سکتا۔ ہاں، زبان بندی کے لیے میں تمہیں مطلوبہ رقم فراہم کر دوں گا۔ تم ایک شکست خوردہ فریق ہو گراہم، میں نے معنی خیز لہجے میں کہا۔ افہام و تفہیم کا وقت تم اپنی حماقت سے گنوا چکے ہو، اب تو وہی ہوگا جو میں چاہوں گا۔ تم احمق ہو، اپنی جسمانی برتری کے باعث اس ظام میں مبتلا ہو گئے کہ مجھے گرفتار کر لو گے، لیکن یہ تمہاری بھول ہے۔ میں تمہیں دعوت دیتا ہوں، ذرا مجھے ہتھکڑیاں پہنانے کی کوشش کر کے تو دیکھو۔ ایک بار پھر سوچ لو گراہم، ممکن ہے اب بھی میری بات مان جانے کی صورت میں تم کچھ ایسے فوائد حاصل کرنے میں کامیاب ہو جاؤ جو تمہیں ویسے میسر نہیں آ سکتے۔ چاہو تو ولسن سے بھی مشورہ کر سکتے ہو۔ میں ایک بار پھر تم سے درخواست کرتا ہوں کہ اس گدھے کو چھوڑ دو۔ اسے گرفتار نہ کرنے کے بدلے میں ہم تمہیں بڑے سے بڑا معاوضہ ادا کرنے کو تیار ہیں۔ ولسن نے کہا، یہ گدھا نہیں ہے ولسن، خنجر بازی کا ایکسپرٹ ہے۔ کیا تم نے آج تک اس کے پھینکے ہوئے خنجر سے کسی کو بچتے دیکھا ہے؟ نہیں، ولسن نے کہا، اور مجھے اس پر حیرت ہے، آخر تم بچ کیسے گئے؟ اس کا نشانہ آج پہلی بار خطا ہوا ہے، ورنہ میں نے کبھی اس کا ہاتھ بہکتے نہیں دیکھا۔ اسی واسطے مسٹر ولسن، میں تم سے کوئی رقم طلب نہیں کر رہا ہوں۔ گراہم کی حماقتوں نے رقم میں اس قدر اضافہ کر دیا ہے کہ اب اس کی ادائیگی تمہارے بس کی بات نہیں رہی۔
तुम मुतालिबा करके तो देखो। विल्सन ने बेसब्री से कहा, रकम की अदायगी करना हमारा काम है, 1 मिलियन अमेरिकन डॉलर। मैंने विल्सन की आंखों में देखते हुए संगीन लहजे में कहा और वो चौंक पड़ा। उसे हरगिज ये तवक्को नहीं रही होगी कि मैं इतनी बड़ी रकम तलब कर बैठूंगा। एक लम्हे के लिए यूं महसूस हुआ जैसे वो इनकार कर देगा, लेकिन फिर उसने एक तवील सांस लेकर असबात में सर हिला दिया और ग्राहम को खूंखार नजरों से देखने लगा। इसके अलावा मैंने उसे रजामंद होते देखकर जल्दी से कहा, तुम दोनों मुझे अपने बारे में मालूमात फराहम करोगे। मालूमात? विल्सन ने पलकें झिपकाईं। तुम्हें मालूमात से क्या मतलब? तुम तो रकम लो और अपने काम से काम रखो। पहले यही इरादा था, मगर अब मैं ऐसा नहीं कर सकता। मुझे अंदेशा है कि रकम अदा करने के बाद तुम लोग मुझ पर कातिलाना हमला जरूर करोगे, लिहाजा अपने तहफ़्फ़ुज़ के लिए मेरा बाखबर रहना जरूरी है। फर्ज करो हम तुम्हें अपने बारे में सब कुछ बता दें, तो क्या ये मालूमात तुम्हारी जान बचा लेंगी? ग्राहम गुराया। तुम्हारा जुमला जाहिर करता है कि तुम्हारी नीयत साफ नहीं है। मैं मुस्कुराया। मालूमात जान बचाया नहीं करती मिस्टर ग्राहम, ये तो आदमी को मुश्किल में फंसाती हैं। तुम्हारे बारे में तमाम मालूमात महफूज कर दी जाएंगी, और अगर मैं हादिसाती मौत का शिकार हुआ तो मेरे साथी तुम्हें दुनिया के किसी कोने में नहीं छोड़ेंगे। ऐसा कोई नहीं होता जो किसी के लिए अपनी जान जोखम में डाले, ग्राहम ने कहा और मैं उसे घूरने लगा। ये तुम्हारा मौजू नहीं है मिस्टर ग्राहम, मैंने दुरुस्त लहजे में कहा। या तो मेरी डिमांड पूरी करो या गिरफ्तारी के लिए तैयार हो जाओ। उन दोनों ने एक दूसरे की तरफ देखा। सारी मुसीबत तुम्हारी वजह से आई है, विल्सन बुड़बड़ाया। अच्छा खासा सिर्फ 50,000 में जान छूट रही थी, अब इस मुसीबत को तुम ही भुगतो। डेविड हैरान था। उसकी समझ में नहीं आ रहा था कि मैं क्या कर रहा हूँ और क्यों कर रहा हूँ। उसके ख्याल में मैं वक्त जाया कर रहा था। मालूमात तो खुद डेविड भी फराहम कर सकता था। उसे ये मालूम नहीं था कि यहूदियों को अजियत पहुंचाकर मैं किस कदर लुत्फ अंदोज होता हूँ। उन्हें हर महाज पर शिकस्त देना ही मेरी जिंदगी का नस्बुलैन है। तुम वहाँ कब तक खड़े रहोगे ग्राहम? इधर विल्सन के पास आकर बैठ जाओ और मेरे सवालों के जवाब दो। ग्राहम विल्सन के बराबर जाकर बैठ गया और डेविड मेरे पास आ गया। रिवॉल्वर जेब में रख लो डेविड, अब इसकी जरूरत नहीं रही। और तुम भी कान खोल कर सुन लो ग्राहम कि अब अगर तुमने कोई गड़बड़ करने की कोशिश की तो इसके नतीजे में जिंदगी भर के लिए अपाहज भी हो सकते हो। शदीद एहसासे जिल्लत के बायस ग्राहम का चेहरा तारीक हो गया, मगर वो कर ही क्या सकता था। मुझसे शिकस्त तो पहले ही खा चुका था, अब बोलता भी तो क्या बोलता। अब शुरू हो जाओ ग्राहम, इंतजार किस बात का कर रहे हो? मैंने सख्त लहजे में कहा। तुम्हें शायद अंदाजा नहीं है कि मेरा वक्त कितना कीमती होता है। तुम क्या मालूम करना चाहते हो? ग्राहम भराई हुई आवाज में बोला। तुम इंटेलिजेंस के आदमी हो, तुम्हारे वीजा सेक्शन में हमारे बारे में हर किस्म की मालूमात होंगी। मसलन ये मालूमात भी होंगी कि तुम यहाँ तकरीबकारी की नीयत से आए हो। मैंने तंजिया लहजे में कहा, फिर दफातन सख्त लहजा इख्तियार कर लिया। मुझे अपने ग्रोह के बारे में बताओ। ग्रोह? दोनों ने हैरानी से मेरी तरफ देखा। फिर विल्सन बोला, लेकिन हमारा तो कोई ग्रोह नहीं है। अच्छा तो फिर यही बता दो कि तुम लोगों ने कार में बम फिट क्यों किया था? वो जाती दुश्मनी का मामला था। इस बार फिर विल्सन ने जवाब दिया। इसके बारे में मालूम करके तुम क्या करोगे? मेरी मालूमात के मुताबिक इस कार में 2 अफराद सफर कर रहे थे, एक मर्द और एक औरत। उन दोनों में से तुम्हारी दुश्मनी किससे थी? औरत से, विल्सन ने तेजी से जवाब दिया। शायद तुम भी उसे जानते होगे, उसका नाम तहजीब माल्कम एक्स है। एक जमाने में वो ग्रीन पूल नामी तंजीम में हुआ करती थी। उस औरत के साथ एक आदमी भी तो था, क्या तुम उसे नहीं जानते? मैंने मानी खेज लहजे में कहा और वो दोनों चौंक पड़े। नहीं, विल्सन ने नफी में सर हिलाया, फिर बड़े राजदराना अंदाज में बोला, कौन था वो? जो कोई भी था अब इस दुनिया में नहीं है। इग्निशन की घुमाते ही कार के चीथड़े उड़ गए थे और साथ ही उन दोनों के भी। मेरी बात सुनकर उनके चेहरों पर सुकून की जो लहर नजर आई, उससे मुझे अंदाजा हो गया कि वो अपनी कारकर्दगी के नतीजे से अब तक बेखबर ही थे। सुनो, हम तुम्हें हर किस्म की जरूरतों से बेनियाज कर सकते हैं, विल्सन ने कहा। तुम बहुत बासलाहियत आदमी हो। छोटी मोटी ब्लैकमेलिंग करके तुमने खुद को महदूद क्यों कर रखा है? हमारे साथ रहोगे तो शहजादों की सी जिंदगी बसर करोगे। शहजादों की सी जिंदगी? मैंने यूं कहा जैसे मेरे मुंह में पानी आ रहा हो, लेकिन नहीं। मैंने नफी में सर हिलाया। तुम्हारे साथी ने मेरी तौहीन की थी और इस पर शर्मिंदा भी नहीं है। अरे मैं तुमसे माफी मांगता हूँ मेरे दोस्त, ग्राहम ने तरंग में आकर कहा। वो तरंग में क्यों ना आता? आखिर उसने अली यार खान को मौत के घाट उतारने का कारनामा सरअंजाम दिया था। मैंने तुम्हें दिल से माफ किया, ग्राहम ने दोबारा कहा और मारे खुशी के उल्टा बोल गया। अरे नहीं, मैं दिल से तुमसे माफी मांगता हूँ। मैंने अपना दिल बिल्कुल साफ कर लिया है। अगर तुम मेरे दोस्त बन गए तो मैं खुद को खुशकिस्मत समझूंगा। तुम्हारी बात पर कैसे यकीन कर लूं? मैंने उलझे हुए अंदाज में कहा।
کچھ دیر پہلے تو تم میری جان کے دشمن ہو رہے تھے، اسے بھول جاؤ، میں بھی بھول چکا ہوں۔ تم نے ہمیں اس عورت کی موت کی خبر سنائی ہے، میرا جی چاہ رہا ہے تمہارا منہ موتیوں سے بھر دوں۔ میں تو بہت صاف دل کا آدمی ہوں، اگر تمہارے دل میں کچھ نہیں ہے تو میں نے بھی تمہیں معاف کیا۔ اب میں صرف $50,000 پر ہی اکتفا کروں گا۔ بڑے زبردست کاروباری آدمی ہو۔ ولسن ہنس پڑا۔ ابھی تک وہی دن سوار ہے، یہ میرا سائیڈ بزنس ہے، اگر اس کی طرف سے غفلت برتوں گا تو نوبت فاقوں تک بھی آ سکتی ہے۔ میں نے تمہیں اپنے ساتھ کام کرنے کی آفر کی تھی مگر تم نے اس کا کوئی جواب نہیں دیا۔ ولسن نے کہا، سوچے سمجھے بغیر میں کوئی کام کرنے کا عادی نہیں ہوں۔ میں نے کہا، پہلے تم ہر بات تفصیل سے بتاؤ، اس کے بعد میں غور کروں گا، تبھی کوئی فیصلہ کر سکوں گا۔ معقول بات ہے، ولسن نے کہا، تو پھر ایسا کرو کل اسی وقت آ جاؤ، ہم تمہیں کام کے بارے میں بھی تفصیل سے بتا دیں گے اور رقم بھی تمہارے حوالے کر دیں گے۔ رقم والی بات غلط ہے، میں نے نفی میں سر ہلایا۔ کاروباری معاملات میں ادار کرنا پسند نہیں کرتا۔ ارے یہ ادار کہاں ہے بھائی، ہمارے پاس ٹریولرز چیک ہیں، کل تمہیں کیش کرا کے دے دیں گے۔ ٹھیک ہے، میں نے سر ہلایا، لیکن یاد رکھو کہ وعدہ خلافی نہیں ہونی چاہیے ورنہ نتائج کے ذمہ دار تم خود ہوگے۔ مجھے الزام مت دینا، یہ تم نے کیا کیا؟ کمرے سے باہر آتے ہی ڈیوڈ پھٹ پڑا۔ ان دونوں کو تو چھوڑنا ہی نہیں چاہیے تھا، میں نے ان کے گرد گھیرا تنگ کیا ہے۔ ڈیئر ڈیوڈ، ان بیچاروں کی اوقات ہی کیا ہے، جس وقت بھی جی چاہا ان کی گردن مروڑ دوں گا۔ اوقات کی بات کر رہے ہو؟ ڈیوڈ نے حیران ہو کر کہا، جانتے بھی ہو یہ لوگ کون ہیں؟ ان کا تعلق ایگلز کے ڈیتھ سیکشن سے ہے۔ تمہاری باتیں میں بعد میں سنوں گا، پہلے میں ایک ضروری فون کال کر لوں۔ فون پر میں نے ضروری ہدایات جاری کی جن کی روز سے کیپٹن بنسٹلے انٹیلیجنس کے محکمے میں ہنوز ملازم تھا اور 2 روز کی چھٹی پر تھا۔ دوسری اہم ہدایت یہ تھی کہ اصل بنسٹلے کو اس کی رہائش گاہ سے عارضی طور پر ہٹا دیا جائے۔ فون کرنے کے بعد میں ڈیوڈ کے ساتھ ہوٹل سے نکل آیا۔ وہ مجھ سے باتیں کرنے کے لیے بہت بے چین تھا۔ پہلے تم مجھے یہ بتاؤ کہ اب تمہیں یقین آیا یا نہیں کہ تمہیں مروانے کی کوشش رینڈل نے ہی کی تھی؟ میں نے ٹیکسی کی تلاش میں نظریں دوڑاتے ہوئے کہا۔ ان دونوں بدماشوں کو دیکھتے ہی یقین آ گیا تھا، ڈیوڈ نے تیزی سے کہا۔ میں ان سے بہت اچھی طرح واقف ہوں، خاص طور پر گراہم تو بہت چھٹا ہوا بدماش ہے، کئی افراد کو تو محض اپنے ہاتھوں سے ہلاک کر چکا ہے۔ تمہاری باتیں سن سن کر مجھے حیرت ہو رہی ہے۔ اگر ایگلز کے ڈیتھ سیکشن میں ایسے ایسے گدھے پڑے ہوئے ہیں تو دیگر شعبوں کا تو خدا ہی حافظ ہے۔ جسمانی اعتبار سے تم نے ان پر اپنی برتری ثابت کر دی ہے، لیکن آخر کار تم ان کے دھوکے میں آ گئے نا، ڈیوڈ نے کہا۔ میں ہنس پڑا۔ ذرا مجھے بھی تو معلوم ہو کہ میں نے کیا غلطی کی ہے۔ وہ تمہیں 1 پیسہ بھی نہیں دیں گے، بہت ممکن ہے کل تک ملک سے ہی فرار ہو جائیں۔ تمہیں اسی وقت ان سے رقم لے لینی چاہیے تھی۔ تمہارا دماغ تو نہیں خراب ہو گیا؟ میں نے ڈیوڈ کو گھورا۔ تم نے یہ کیوں سمجھ لیا کہ میں ان سے رقم وصول کرنے کے لیے گیا تھا؟ اور پھر کس لیے گئے تھے؟ ڈیوڈ نے حیرت سے کہا۔ تمام وقت تو تم ان سے رقم کی باتیں کر رہے تھے، تمہارا سارا زور رقم پر تھا۔ میں تو صرف تمہارے اطمینان کے لیے یہ سب باتیں کر رہا تھا۔ تمہیں اس بات پر شبہ تھا نا کہ تمہیں مروانے کی کوشش کرنے والا رینڈل نہیں کوئی اور تھا۔ ٹیرس محل میں لنچ پر ہمارا انتظار ہو رہا تھا، مجھے بھی سخت بھوک لگ رہی تھی، لہٰذا میں ڈیوڈ سمیت لنچ ٹیبل پر پہنچ گیا جہاں تہذیب، کیتھی براؤن اور جنرل ٹیرس پہلے ہی سے موجود تھے۔ تم نے تو بہت انتظار کرایا، جنرل ٹیرس نے شکایتی لہجے میں کہا۔ تہذیب بتا رہی تھی کہ تم جلدی آنے کو کہہ گئے تھے، اور بڈ کہاں رہ گیا؟ بیٹھو ڈیوڈ، میں نے ڈیوڈ کے لیے اپنے برابر والی کرسی کھینچتے ہوئے کہا۔ پھر جنرل سے بولا، بڈ بھی پہنچنے ہی والا ہوگا، مجھے آنا تو جلدی ہی تھا مگر اندازے سے ذرا زیادہ دیر ہوئی۔ تم نے نیند پوری کر لی؟ ہاں، 3-4 گھنٹے کی نیند کافی ہوتی ہے، جنرل نے کہا۔ وہ اور کیتھی براؤن شاید اتنی ہی دیر سوئے ہوں گے، ان کی آنکھوں سے ظاہر ہوتا تھا جیسے ابھی بھی سو کر اٹھے ہوں گے۔ تم ڈیوس ہوٹل کی روداد سناؤ۔ روداد ڈیوڈ سے سنو، میں پلیٹ میں سالن نکالتے ہوئے بولا۔ میں اس وقت صرف کھانا کھانے کے موڈ میں ہوں۔ ڈیوڈ سے کسی کو کوئی سوال کرنے کی ضرورت نہیں پڑی، وہ تو جیسے برا بیٹھا تھا، فوراً ہی کسی ٹیپ ریکارڈ کی طرح بجنا شروع کر دیا۔ ابھی اس نے چند ہی جملے بولے ہوں گے کہ بڈ آ گیا۔ اس نے آتے ہی حسب معمول بکواس شروع کرنے کی کوشش کی تھی مگر کسی نے اس کی طرف آنکھ اٹھا کر بھی نہیں دیکھا۔ نتیجہ یہ ہوا کہ وہ خود ہی برا سمو بنا کر ایک طرف بیٹھ گیا۔ دیگر لوگوں کی طرح اس کی بھی تمام تر توجہ ڈیوڈ کی طرف ہی تھی مگر وہ بہت مردود تھا، یہی ظاہر کر رہا تھا جیسے وہ ایک لفظ بھی نہ سن رہا ہو۔ مجھے ابھی تک یقین نہیں آ رہا کہ گراہم جیسے شخص کو مسٹر علی کے ہاتھوں اتنی بری طرح ہزیمت اٹھانا پڑی۔ ڈیوڈ نے داستان تمام کرنے کے بعد کہا، یقین کرے وہ ان کے سامنے کسی بچے سے بھی بدتر نظر آ رہا تھا۔ اس بات پر تو اس لیے یقین کیا جا سکتا ہے کہ ہم علی کی صلاحیتوں سے واقف ہیں۔
جن کے پیش نظر گراہم جیسے لوگوں کی علی کے سامنے کوئی حیثیت نہیں ہے، لیکن علی کا رویہ سمجھ میں نہیں آیا۔ جنرل ٹیریس نے کہا، سنا ہے رات بھر جاگنے کے بعد ذہنی صلاحیتیں آدھی رہ جاتی ہیں۔ برڈ نے بڑی سنجیدگی سے کہا، اور اس کے بعد مزید آدھا دن نہ سویا جائے تو چوتھائی رہ جاتی ہے۔ میں نے مسکرا کر کہا، ضرور رہ جاتی ہوں گی۔ برڈ نے بڑی سنجیدگی سے کہا، اگر پہلے اس بات میں کوئی شبہ ہو بھی تو تمہاری حرکت سے یہ فارمولہ پایہ ثبوت کو پہنچ جاتا ہے۔ مذاق سے قطع نظر، تہذیب نے گفتگو میں شامل ہوتے ہوئے کہا، ان لوگوں کے ساتھ تمہارا رویہ کیا بہت زیادہ عجیب نہیں رہا؟